Episode 10. अभी और कितनी देर इसे यहाँ रखना पड़ेगा? ज़्यादा देर नहीं। जैसे ही होश आता है हम दोबारा चेकअप करेंगे, फिर डिस्चार्ज कर देंगे। ज़्यादा शदीद किस्म की इंजरीज नहीं है, बस घर में कुछ दिनों तक मुकम्मल तौर पर रेस्ट करना पड़ेगा। उसका जहन लाशऊर से शऊर का सफ़र तय कर रहा था। पहले जो सिर्फ बेमानी आवाज़ें थीं, अब वो उन्हें मफहूम पहना रहा था। आवाज़ों को पहचान रहा था। उनमें से एक आवाज़ सिकंदर उस्मान की थी, दूसरी यकीनन किसी डॉक्टर की। सालार ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोल दी। उसकी आंखें एकदम चुंधिया गई थीं। कमरे में बहुत तेज़ रोशनी थी, या कम अज़ कम उसे ऐसा ही लगा था। वो उनके फैमिली डॉक्टर का प्राइवेट क्लिनिक था। वो एक बार पहले भी यहाँ ऐसे ही कमरे में रह चुका था, और ये पहचानने के लिए एक नज़र ही काफ़ी थी। उसका जहन बिल्कुल सही काम कर रहा था। जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में होने वाले दर्द का एहसास उसे फिर होने लगा था। अब वो एक बहुत नर्म और आरामदेह बिस्तर पर था। उसके जिस्म पर वो लिबास नहीं था जो उसने सरकारी अस्पताल में पहना था, जहाँ से ले जाया गया था। वो एक और लिबास से मलबूस था। यकीनन उसके जिस्म को पानी की मदद से साफ भी किया गया था, क्योंकि उसे आधे बाजुओं वाली शर्ट से झांकते अपने बाजों पर कहीं भी मिट्टी या गर्द नजर नहीं आ रही थी। उसकी कलाइयों के गिर्द पट्टियां बंधी हुई थीं, और उसके बाजुओं पर छोटे छोटे बहुत से निशानात थे। बाजू और हाथ सूजे हुए थे। वो अंदाजा कर सकता था कि ऐसे ही बहुत से निशानात उसके चेहरे और जिस्म के दूसरे हिस्सों पर भी होंगे। उसे अपनी एक आंख भी सूजी हुई महसूस हो रही थी, और उसके जबड़े भी दुख रहे थे। मगर उससे भी ज़्यादा बुरा हाल गले का था। उसके बाजू में एक ड्रिप लगी हुई थी, जो अब तकरीबन ख़त्म होने वाली थी। पहली बार उसको होश में डॉक्टर ही ने देखा था। ये उनका फैमिली डॉक्टर नहीं था, शायद उसके साथ काम करने वाला कोई और फिजिशियन था। उसने सिकंदर को उसकी तरफ मुतवज्जा किया। होश आ गया है। सालार ने एक सोफे पर बैठे तैयबा को अपनी तरफ बढ़ते देखा, मगर सिकंदर आगे नहीं आए थे। डॉक्टर अब उसके पास आकर उसकी नब्ज चेक कर रहा था। अब तुम कैसा महसूस कर रहे हो? सालार जवाब में कुछ कहना चाहता था, मगर उसके हलक से आवाज़ नहीं निकल सकी। वो सिर्फ मुंह खोल कर रह गया। डॉक्टर ने एक बार फिर अपना सवाल दोहराया। सालार ने तकिए पर रखा हुआ अपना सर नफ़ी में हिलाया। बोलने की कोशिश करो। डॉक्टर शायद पहले ही उसके गले के प्रॉब्लम्स के बारे में जानता था। सालार ने एक बार फिर नफ़ी में सर हिला दिया। डॉक्टर ने नर्स के हाथ में पकड़ी हुई ट्रे से एक टॉर्च नुमा आला उठाया। मुंह खोलें। सालार ने देखते जबड़ों के साथ अपना मुंह खोल दिया। डॉक्टर कुछ देर उसके हलक का मुआयना करता रहा, फिर उसने टॉर्च बंद कर दी। गले का तफसीली चेकअप करना पड़ेगा, उसने मुड़कर सिकंदर उस्मान को बताया। फिर उसने एक राइटिंग पैड और पेन सालार की तरफ बढ़ा दिया। नर्स तब तक उसके बाजू में लगे ड्रिप उतार चुकी थी। उठकर बैठो और बताओ क्या हुआ है गले को। उसे उठकर बैठने में कोई दिक्कत नहीं हुई। नर्स ने तकिया उसके पीछे रख दिया था, और वो राइटिंग पैड हाथ में लिए सोचता रहा। क्या हुआ था गले को, जिस्म को, दिमाग को? वो कुछ भी लिखने के काबिल नहीं था। सूजी हुई उंगलियों में पकड़े पेन को देखता रहा। उसे याद था कि उसके साथ क्या हुआ था। उसे अपनी वो चीखें याद आ रही थीं, जिन्होंने उसे अब बोलने के काबिल नहीं छोड़ा था। क्या लिखा जाए? ये कि मुझे एक पहाड़ पर सारी चीज़ें छीन कर बांध दिया गया था, या फिर ये कि मुझे चंद घंटों के लिए जिंदा कब्र में उतार दिया गया था ताकि मुझे सवालों का जवाब मिल जाए। वॉट इज़ नेक्स्ट टू एक्सटेसी? वो सफ़ेद कागज़ को देखता रहा। फिर उसने मुख्तसर सी तहरीर में अपने साथ होने वाला वाक़या तहरीर कर दिया। डॉक्टर ने राइटिंग पैड पकड़कर एक नज़र उन 7-8 जुमलों पर डाली, और फिर उसे सिकंदर उस्मान की तरफ बढ़ा दिया। आपको चाहिए फौरी तौर पर पुलिस से रब्ता करें ताकि कार बरामद की जा सके। पहले ही काफ़ी देर हो गई है। पता नहीं वो गाड़ी कहाँ से कहाँ ले जा चुके होंगे। डॉक्टर ने हमदर्दाना अंदाज में सिकंदर को मशवरा दिया। सिकंदर ने राइटिंग पैड पर एक नज़र डाली। हाँ, मैं पुलिस से कांटेक्ट करता हूँ। फिर कुछ देर उन दोनों के दरमियान उसके गले के चेकअप के सिलसिले में बात होती रही। फिर डॉक्टर नर्स के हमरा बाहर निकल गया। उसके बाहर निकलते ही सिकंदर उस्मान ने हाथ में पकड़ा हुआ राइटिंग पैड सालार के सीने पर दे मारा। ये झूठ का पुलिंदा अपने पास रखो। तुम क्या समझते हो, अब मैं तुम्हारी किसी बात पर एतबार करूंगा? नहीं, कभी नहीं। सिकंदर बेहद मुश्तइल थे। ये भी तुम्हारा कोई नया एडवेंचर होगा, खुदकुशी की कोई नई कोशिश। वो कहना चाहता था, फॉर गॉड सेक, ऐसा नहीं है, मगर वो गूंगों की तरह उनका चेहरा देखता रहा। मैं क्या कहूँ डॉक्टर से कि उसको आदत है ऐसे तमाशों और ऐसी हरकतों की। ये पैदा ही इन कामों के लिए हुआ है। सालार ने सिकंदर उस्मान को कभी इस हद तक मुश्तइल नहीं देखा था। शायद वो वाकई अब उससे तंग आ चुके थे। तैयबा खामोशी से पास खड़ी थी। हर साल एक नया तमाशा, एक नई मुसीबत। आखिर तुम्हें पैदा करके क्या गुनाह कर बैठे हैं? सिकंदर उस्मान को यकीन था कि यह भी उसके किसी नए एडवेंचर का हिस्सा था। जो लड़का 4 बार खुद को मारने की कोशिश कर सकता था, उसके हाथ पांव पर मौजूद उन जख्मों को कोई डकैती करार नहीं दे सकता था।
اور وہ بھی اس صورت میں جب اس واقعے کا کوئی گواہ نہیں تھا۔ سالار کو شیر آیا والی کہانی یاد آئی۔ بعض کہانیاں واقعی سچی ہوتی ہیں۔ وہ بار بار جھوٹ بول کر اب اپنا اعتبار گنوا چکا تھا۔ شاید وہ سب کچھ ہی گنوا چکا تھا، اپنی عزت، خود اعتمادی، غرور، فخر، ہر چیز۔ وہ کسی پاتال میں پہنچ گیا تھا۔ کوئی نیا ڈرامہ کیے بڑے دن گزر گئے تھے تمہیں، تو تم نے سوچا ماں باپ کو کیوں محروم رکھوں، انہیں ذلیل و خوار کیے بڑا عرصہ ہو گیا ہے، اب نئی تکلیف دینا چاہیے۔ ہو سکتا ہے سکندر یہ ٹھیک کہہ رہا ہوں، آپ پولیس کو گاڑی کے بارے میں اطلاع تو دیں۔ اب طیبہ رائٹنگ پیڈ پر لکھی ہوئی تحریر پڑھنے کے بعد سکندر سے کہہ رہی تھی، یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، کبھی آج تک ٹھیک کہا ہے اس نے؟ مجھے اس بکواس کے ایک لفظ پر بھی یقین نہیں ہے۔ تمہارا یہ بیٹا کسی دن مجھے اپنی حرکت کی وجہ سے پھانسی پر چڑھوا دے گا، اور تم کہہ رہی ہو کہ پولیس کو اطلاع دوں، اپنا مذاق بنواؤں؟ کار کے ساتھ بھی کچھ نہ کچھ کیا ہوگا اس نے، بیچ دی ہوگی کسی کو، یا کہیں پھینک آیا ہوگا۔ وہ اب اسے واقعی گالیاں دے رہے تھے۔ اس نے کبھی انہیں گالیاں دیتے ہوئے نہیں سنا تھا، وہ صرف ڈانٹا کرتے تھے۔ وہ ان کے ڈانٹ پر بھی مشتعل ہو جایا کرتا تھا۔ چاروں بھائیوں میں وہ واحد تھا جو ماں باپ کی ڈانٹ سننے کا بھی روادار نہیں تھا، اور اس سے بات کرتے ہوئے سکندر بہت محتاط ہوا کرتے تھے، کیونکہ وہ کسی بھی بات پر مشتعل ہو جایا کرتا تھا۔ مگر آج پہلی دفعہ سالار کو ان کی گالیوں پر غصہ بھی نہیں آیا تھا۔ وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ اس نے انہیں کس حد تک زج کر دیا ہے۔ وہ پہلی بار اس بیڈ پر بیٹھے اپنے ماں باپ کی حالت کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کون سی چیز تھی جو انہوں نے اسے نہیں دی تھی؟ اس کے منہ سے نکلنے سے پہلے وہ اس کی فرمائش پوری کر دینے کے عادی تھے۔ وہ اس کے بدلے میں انہیں کیا دیتا رہا تھا، کیا دے رہا تھا؟ ذہنی حیثیت، پریشانی، تکلیف۔ اس کے علاوہ اس کے بہن بھائیوں میں سے کسی نے ان کے لیے کوئی پریشانی نہیں کھڑی کی تھی۔ صرف ایک وہ تھا جو کسی دن تمہاری وجہ سے ہم دونوں کو خودکشی کرنی پڑے گی، تمہیں تبھی سکون ملے گا، صرف تبھی چین آئے گا تمہیں۔ پچھلی رات اس پہاڑ پر اس طرح بندھے ہوئے اسے پہلی بار ان کی یاد آئی تھی۔ پہلی بار اسے پتہ چلا تھا کہ اسے ان کی کتنی ضرورت تھی۔ وہ ان کے بغیر کیا کرے گا؟ اس کے لیے ان کے علاوہ کون پریشان ہوگا؟ اسے سکندر کے لفظوں سے زندگی میں پہلی بار کوئی بے عزتی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ وہ ہمیشہ سے سکندر کے زیادہ قریب رہا تھا، اور اس کے سب سے زیادہ جھگڑے بھی انہی کے ساتھ ہوتے رہتے تھے۔ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں دوبارہ کبھی تمہاری شکل نہ دیکھوں، تمہیں دوبارہ وہیں پھینک دوں جس جگہ کے بارے میں تم جھوٹ بول رہے ہو۔ اب بس کرو سکندر، طیبہ نے ان کو ٹوکا۔ میں بس کروں؟ میں کیوں بس نہیں کرتا؟ کبھی تو ترس کھا لے یہ ہم لوگوں پر اور اپنی حرکتیں چھوڑ دے۔ کیا اس پر یہ فرض کر کے اس زمین پر اتارا گیا تھا کہ ہماری زندگی کو عذاب بنا دے؟ سکندر طیبہ کی بات پر مزید مشتعل ہو گئے۔ ابھی وہ پولیس والے بیان لینے آ جائیں گے جنہوں نے اسے سڑک پر سے پکڑا تھا۔ یہ بکواس پیش کریں گے ان کے سامنے کہ اس بیچارے کو کسی نے لوٹ لیا ہے۔ اچھا تو یہ ہوتا کہ اس بار واقعی سے کوئی لوٹتا اور اسے پہاڑ سے نیچے پھینکتا تاکہ میری جان چھوٹ جاتی۔ سالار بے اختیار سے سکنے لگا۔ سکندر اور طیبہ بھونچکا رہ گئے۔ وہ اپنے دونوں ہاتھ جوڑے رو رہا تھا۔ وہ زندگی میں پہلی بار اسے روتا دیکھ رہے تھے۔ وہ بھی ہاتھ جوڑے۔ وہ کیا کر رہا تھا؟ کیا چاہ رہا تھا؟ کیا بتا رہا تھا؟ سکندر عثمان بالکل ساکت تھے۔ طیبہ اس کے قریب بیٹھ گئی۔ انہوں نے سالار کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے تھپکنے کی کوشش کی۔ وہ بچوں کی طرح ان سے لپٹ گیا۔ اس کی پائنتی کی طرف کھڑے سکندر عثمان کو اچانک احساس ہوا کہ شاید اس بار وہ جھوٹ نہیں بول رہا، شاید اس کے ساتھ واقعی کوئی حادثہ ہوا تھا۔ وہ طیبہ کے ساتھ لپٹا ننھے بچوں کی طرح ہچکیوں سے رو رہا تھا۔ طیبہ اسے چپ کراتے کراتے خود بھی رونے لگی۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تو کیا، بڑی بڑی باتوں پر بھی رونے کا عادی نہیں تھا۔ پھر آج کیا ہوا تھا اسے کہ اس کے آنسو نہیں رک رہے تھے؟ اس سے دور کھڑے سکندر عثمان کے دل میں کچھ ہونے لگا۔ اگر یہ ساری رات واقعی وہاں بندھا رہا تھا تو وہ ساری رات اس کے انتظار میں جاگتے رہے تھے اور بگڑتے رہے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ گاڑی لے کر پھر کہیں لاہور یا کہیں اور آوارہ گردی کے لیے چلا گیا ہوگا۔ انہیں تشویش ہو رہی تھی، مگر سالار کی حرکتوں سے واقف تھے، اس لیے تشویش سے زیادہ غصہ تھا۔ اور 2:30 بجے کے قریب وہ سونے کے لیے چلے گئے تھے جب انہیں فون پر پولیس کی طرف سے اطلاع ملی تھی۔ وہ ہاسپٹل پہنچے تھے اور انہوں نے اسے وہاں بہت ابتر حالت میں دیکھا تھا، مگر وہ یقین کرنے پر تیار نہ تھے کہ اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ وہ خود کو اذیت پہنچا رہا تھا۔ جو شخص اپنی کلائی کاٹ لے، ون وے کو توڑتے ہوئے ٹریفک کی بھیڑ میں اپنی بائک دے مارے، سلیپنگ پلس لے لے، اپنے آپ کو باندھ کر پانی میں الٹا کود جائے، اس کے لیے ایک بار پھر اپنی یہ حالت کرنا کیا مشکل ہے۔ اس کا جسم کیڑوں کے کاٹنے کے نشانات سے جگہ جگہ بھرا ہوا تھا۔ بعض جگہوں پر نیلاہٹ تھی۔ اس کے پیر بھی بری طرح زخمی تھے۔ ہاتھوں کی کلائیوں، گردن اور پشت کا بھی یہی حال تھا۔ اس کے جبڑوں پر بھی خراشیں پڑی ہوئی تھیں۔ اس کے باوجود سکندر عثمان کو یقین تھا کہ یہ سب کچھ اس کی اپنی کارستانی ہی ہوگی۔ شاید اس وقت وہ بولنے کے قابل ہوتا اور وضاحت پیش کرتا تو کبھی بھی اس پر یقین نہ کرتے۔
मगर उसे इस तरह हिचकियों के साथ रोते देखकर उन्हें यकीन आने लगा था कि वो सच कह रहा था। वो कमरे से बाहर निकल गए। उन्होंने मोबाइल पर पुलिस से राब्ता किया। 1 घंटे के बाद उन्हें पता चला कि सुर्ख रंग की एक स्पोर्ट्स कार पहले ही पकड़ी जा चुकी है और उसके साथ 2 लड़के भी। पुलिस ने उन्हें एक मामूल की चेकिंग के दौरान लाइसेंस और गाड़ी के कागजात ना होने पर घबरा जाने पर पकड़ा था। उन्होंने अभी तक ये नहीं बताया था कि उन्होंने गाड़ी कहीं से छीनी थी। वो सिर्फ यही कहते रहे कि वो गाड़ी उन्हें कहीं से मिली थी और वो सिर्फ शौक और तजस्सुस से मजबूर होकर चलाने लगे। चूंकि पुलिस के पास अभी तक गाड़ी की FIR भी दर्ज नहीं कराई गई थी, इसलिए उनके बयान की तस्दीक मुश्किल हो गई थी। मगर सिकंदर उस्मान के FIR के कुछ देर बाद ही उन्हें कार के बारे में पता चल गया था। अब वो सही मानों में सालार के बारे में तशवीश का शिकार हुए थे। सिकंदर और तैयबा सालार को उस रात वापस नहीं लेकर आए। वो उस रात हॉस्पिटल में ही रहा। अगले दिन उसके जिस्म का दर्द और सूजन में काफ़ी कमी वाक़ई हो चुकी थी। वो दोनों 11 बजे के करीब उसे घर ले आए। इससे पहले पुलिस के 2 अहलकारों ने उससे एक लंबा चौड़ा तहरीरी बयान लिया था। सिकंदर और तैयबा के साथ अपने कमरे में दाखिल होते हुए पहली बार उसे अपनी खिड़कियों पर लगी मुख्तलिफ मॉडल्स की उन न्यूड तस्वीरों को देखा और बेख्तियार शर्म आई। तैयबा और सिकंदर बहुत बार उसके कमरे में आते रहे थे। वो तस्वीरें उनके लिए कोई नई या काबिल एतराज़ चीज़ नहीं थी। तुम अब आराम करो, मैंने तुम्हारे फ्रिज में फल और जूस रखवा दिया है। भूख लगे तो निकाल कर खा लेना या फिर मुलाजिम को बुलवा लेना, वो निकाल देगा। तैयबा ने उससे कहा। वो अपने बेड पर लेटा हुआ था। वो दोनों कुछ देर तक उसके पास रहे, फिर खिड़की के पर्दे बराबर करके उसे सोने की ताकीद करते हुए चले गए। वो उनके बाहर निकलते ही उठकर बैठ गया। उसने कमरे के दरवाजे को अंदर से लॉक किया। खिड़की के पर्दे हटाकर उसने बहुत तेज़ी से उन पर लगी हुई तमाम तस्वीरों को उतारना शुरू कर दिया। पोस्टर्स, तस्वीरें, कटआउट। उसने चंद मिनट में पूरा कमरा साफ कर दिया था। वॉशरूम में जाकर उसने बाथ टब में उन्हें फेंक दिया। वॉशरूम की लाइट जलाने पर उसकी नज़र अपने चेहरे पर पड़ी थी। वो बुरी तरह सूजा हुआ और नीला हो रहा था। वो ऐसे ही चेहरे की तवक्को कर रहा था। वो एक बार फिर वॉशरूम से निकल आया। उसके कमरे में पोर्नोग्राफी के बहुत से मैगजीन भी पड़े थे। वो उन्हें उठा लाया। उसने उन्हें भी बाथ टब में फेंक दिया और फिर वो बारी बारी अपने रैक में पड़ी हुई गंदी वीडियोज़ उठाकर उसमें से टेप निकालने लगा। आधे घंटे के अंदर उसका कारपेट टेप के ढेर से भरा हुआ था। उसने वहाँ मौजूद तमाम वीडियोज़ को ज़ाया कर दिया और टेप के उस ढेर को उठाकर बाथ टब में फेंक दिया और लाइटर के साथ उन्हें आग लगा दी। एक चिंगारी सी भड़की थी और तस्वीरों और टेप का वो ढेर जलने लगा था। उसने एग्जॉस्ट ऑन कर दिया था। बाथरूम की खिड़कियां खोल दी। वो उस ढेर को इसलिए जला रहा था क्योंकि वो उस आग से बचना चाहता था जो दोज़ख में उसे अपनी लिपटों में ले लेती। आग की लिपटें तस्वीरों और टेप के उस ढेर को खा रही थी, यूं जैसे वो सिर्फ आग के लिए बनाई गई थी। वो पलके झपकाए बगैर बाथ टब में आग के उस ढेर को देख रहा था, यूं जैसे उस वक्त किसी दोज़ख के किनारे खड़ा था। एक रात पहले उस पहाड़ी पर इस हालत में इस्लामाबाद की रोशनियों को देखते हुए उसने सोचा था कि वो उसकी ज़िंदगी की आखिरी रात थी और वो उसके बाद दोबारा कभी इन रोशनियों को नहीं देख सकेगा। उसने हिज़यानी हालत में गला फाड़कर चीखते हुए बार बार कहा था, एक बार, सिर्फ एक बार मुझे एक मौका दें, सिर्फ एक मौका दें। मैं कभी गुनाह के पास नहीं जाऊंगा। उसे ये मौका दे दिया गया था। अब उस वादे को पूरा करने का वक्त आ गया था। आग ने उन सब कागज़ों को राख बना दिया था। जब आग बुझ गई तो उसने पानी खोलकर पाइप के साथ उस राख को बहाना शुरू कर दिया। सालार पलटकर दोबारा वॉश बेसिन के सामने आकर खड़ा हो गया। उसके गले में मौजूद सोने की चेन को वो लोग उतार कर ले गए थे, मगर उसके कान की लौ में मौजूद डायमंड टॉप्स वहीं था। वो प्लैटिनियम में जड़ा हुआ था और उन लोगों ने उस पर कोई तवज्जो नहीं दी थी। शायद उनका ख्याल होगा कि वो कोई मामूली पत्थर या फिर जरखून होगा, या फिर शायद उसके लंबे खुले बालों की वजह से उसके कानों की लौ में छुपी रही होगी। वो कुछ देर आईने में खुद को देखता रहा, फिर उसने कान की लौ में मौजूद टॉप्स उठाकर वॉश बेसिन के पास रख दिया। शेविंग किट में मौजूद क्लिपर उसने निकाला और अपने बाल काटने लगा। बड़ी बेरहमी और बेदर्दी के साथ वॉश बेसिन में बहता हुआ पानी उन बालों को अपने साथ बहा कर ले जा रहा था। रेजर निकालकर उसने शेव करनी शुरू कर दी। वो जैसे अपनी तमाम निशानियों से पीछे छुड़ा रहा था। शेव करने के बाद उसने अपने कपड़े निकाले, अपने हाथों में बंधी पट्टियां खोली और शावर के नीचे जाकर खड़ा हो गया। वो पूरा 1 घंटा अपने पूरे जिस्म पर एक एक हिस्से को कलमा पढ़कर साफ करता रहा, यूं जैसे वो आज पहली बार इस्लाम से मुतारिफ हुआ हो, पहली बार मुसलमान हुआ हो। वॉशरूम से बाहर आकर उसने फ्रिज में रखे सेब के चंद टुकड़े खाए और फिर सोने के लिए लेट गया। दोबारा उसकी आंख अलार्म से खुली जिसने उसे सोने से पहले लगाया था। वो बज रहे थे। माय गॉड सालार, ये अपने बालों का क्या किया तुमने? तैयबा उसे देखते ही कुछ देर के लिए भूल गई
کہ وہ بولنے کے قابل نہیں تھا۔ سالار نے اپنی جیب سے کاغذ نکال کر ان کے سامنے رکھ دیا۔ میں مارکیٹ جانا چاہتا ہوں، اس پر لکھا ہوا تھا۔ کس لیے؟ طیبہ نے اسے حیرانی سے دیکھا۔ تم ابھی ٹھیک نہیں ہوئے ہو، کچھ گھنٹے ہی ہوئے ہیں تمہیں ہاسپٹل سے آئے، اور تم ایک بار پھر آوارہ گردی کے لیے نکلنا چاہتے ہو۔ طیبہ نے اسے قدر نرم آواز میں جھڑکا۔ ممی، میں کچھ کتابیں خریدنا چاہتا ہوں۔ سالار نے ایک بار پھر کاغذ پر لکھا۔ میں آوارہ گردی کرنے کے لیے نہیں جا رہا۔ طیبہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہی۔ تم ڈرائیور کے ساتھ چلے جاؤ، سالار نے سر ہلا دیا۔ وہ جس وقت مارکیٹ کی پارکنگ میں گاڑی سے اترا شام ہو چکی تھی۔ مارکیٹ کی روشنیاں وہاں جیسے رنگ و نور کا ایک سیلاب لے آئی تھیں۔ وہ جگہ جگہ پھرتے لڑکے لڑکیوں کو دیکھ سکتا تھا، مغربی ملبوسات میں ملبوس، بے فکری اور لاپرواہی سے قہقہے لگاتے ہوئے۔ اسے زندگی میں پہلی بار اس جگہ سے وحشت ہوئی تھی، وہی وحشت جو وہ 48 گھنٹے پہلے مارگلا کی ان پہاڑیوں پر محسوس کر رہا تھا۔ وہ انہی لڑکوں میں سے ایک تھا، لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ کرنے والا، بلند و بانگ قہقہے لگانے والا، فضول اور بیہودہ باتیں کرنے والا، اپنا سر نیچے کیے وہ کسی بھی چیز پر دھیان دیے بغیر سامنے نظر آنے والی بک شاپ میں چلا آیا۔ اپنی جیب سے کاغذ نکال کر اس نے دکاندار کو اپنی مطلوبہ کتابوں کے بارے میں بتایا۔ وہ قرآن پاک کا ایک ترجمہ اور نماز کے بارے میں کچھ دوسری کتابیں خریدنا چاہتا تھا۔ دکاندار نے اسے حیرانی سے دیکھا۔ وہ سالار کو اچھی طرح جانتا تھا۔ وہ وہاں سے پورنوگرافی کے غیر ملکی میگزینز اور سڈنی شیلٹن اور ہیرلڈ روبن سمیت چند دوسرے انگلش ناولز لکھنے والوں کے ہر نئے ناول کو خریدنے کا عادی تھا۔ سالار اس کی نظروں کے استعجاب کو سمجھتا تھا۔ وہ اس سے نظریں ملانے کے بجائے صرف کاؤنٹر کو دیکھتا رہا۔ وہ آدمی کسی سیلز مین کو ہدایت دیتا رہا۔ پھر اس نے سالار سے کہا، آپ بڑے دن بعد آئے ہیں، کہیں گئے ہوئے تھے اسٹڈیز کے لیے باہر؟ اس نے سر ہلاتے ہوئے سامنے پڑے ہوئے کاغذ پر لکھا۔ اور یہ گلے کو کیا ہوا؟ بس ٹھیک نہیں ہے، اس نے لکھا۔ سیلز مین قرآن پاک کا ترجمہ اور دوسری مطلوبہ کتابیں لے آیا۔ ہاں، یہ اسلامی کتابوں کا آج کل بڑا ٹرینڈ چلا ہوا ہے، لوگ بہت پڑھنے لگے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، خاص طور پر باہر جا کر تو ضرور پڑھنا چاہیے۔ دکاندار نے بڑے کاروباری انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ سالار نے کچھ نہیں کہا۔ وہ اپنے سامنے پڑی کتابوں پر ایک نظر دوڑانے لگا۔ چند لمحوں کے بعد اس نے دائیں ہاتھ قرآن پاک کے ترجمے کے ساتھ کاؤنٹر پر خالی جگہ پر شاپ کیپر نے اس کے سامنے پورنوگرافی کے کچھ نئے میگزینز رکھ دیے۔ کتابوں کو دیکھتے دیکھتے اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ یہ نئے آئے ہیں، میں نے سوچا آپ کو دکھا دوں، ہو سکتا ہے آپ خریدنا پسند کریں گے۔ سالار نے ایک نظر قرآن پاک کے ترجمے کو دیکھا، دوسری نظر چند انچ دور پڑے ان میگزینز کو دیکھا۔ غصے کی ایک لہر سی اس کے اندر اٹھی تھی۔ کیوں؟ وہ نہیں جانتا تھا۔ اپنے بائیں ہاتھ سے ان میگزینز کو اٹھا کر وہ جتنی دور اس شاپ کے اندر پھینک سکتا تھا اس نے پھینک دی۔ چند لمحوں کے لیے پوری شاپ میں خاموشی چھا گئی۔ سیلز مین ہکا بکا کھڑا تھا۔ بل، سالار نے کاغذ پر گھسیٹا اور سرخ چہرے کے ساتھ اس سیلز مین کی آنکھوں کے سامنے اس کاغذ کو کیا۔ سیلز مین نے کچھ بھی کہے بغیر اپنے سامنے پڑے کمپیوٹر پر ان کتابوں کا بل بنانا شروع کر دیا جو اس نے سامنے رکھی تھی۔ چند منٹوں میں سالار نے بل ادا کیا اور کتابیں اٹھا کر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ ایڈیٹ! دکان سے باہر نکلتے ہوئے اس نے کاؤنٹر کے پاس کھڑی ایک لڑکی کا تبصرہ سنا۔ مخاطب کون تھا اس نے مڑ کر دیکھنے کی ضرورت نہیں سمجھی۔ وہ جانتا تھا وہ تبصرہ اسی پر کیا گیا تھا۔ کوئی وجود رکھتی تھی، اور اگر روح کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جائے تو وہ زندگی میں پہلی بار خاموشی کے ایک لمبے فیز میں داخل ہوا تھا۔ بولنا نہیں، سننا۔ صرف سننا بھی بعض دفعہ بہت عام ہوتا ہے۔ اس کا ادراک اسے پہلی بار ہو رہا تھا۔ اسے زندگی میں کبھی رات سے خوف نہیں آیا تھا۔ اس واقعے کے بعد اسے رات سے بے تحاشا خوف آنے لگا تھا۔ وہ کمرے کی لائٹ آن کر کے سوتا تھا۔ اس نے پولیس کسٹڈی میں ان دونوں لڑکوں کو پہچان لیا تھا، مگر وہ پولیس کے ساتھ اس جگہ پر جانے کے لیے تیار نہیں ہوا تھا جہاں اس شام وہ اسے باندھ کر چھوڑ گئے تھے۔ وہ دوبارہ کسی ذہنی گندگی کہا تھا، نتھنگنیس کے بعد ہیل آ جائے گا۔ وہ وہاں تک پہنچنا نہیں چاہتا تھا۔ وہ اس ایکسٹیسی سے بچنا چاہتا تھا جو اسے پین سے ہیل کا سفر کرنے پر مجبور کرتی تھی۔ اگر مجھے ان سب چیزوں کا پتہ نہیں تھا تو امامہ کو کیسے پتہ تھا؟ وہ میری ہی عمر کی ہے، وہ میرے جیسے خاندان سے تعلق رکھتی ہے، پھر اس کے پاس ان سوالوں کے جواب کیسے آ گئے؟ وہ حیران ہوتے ہوئے سوچنے لگا۔ آسائشیں تو اس کے پاس بھی ویسی ہی تھیں جیسی میرے پاس تھیں، پھر اس میں اور مجھ میں کیا فرق تھا؟ وہ جس مکتبہ فکر سے تھی وہ کون ہوتے ہیں، اور وہ کیوں اس مکتبہ فکر سے منسلک رہنا چاہتی تھی؟ اس نے پہلی بار اس کے بارے میں تفصیلی طور پر پڑھا۔ اس کی الجھنوں میں اضافہ ہوا۔ ختم نبوت پر اختلاف کیا اتنا عام ایشو ہے کہ ایک لڑکی اس طرح اپنا گھر چھوڑ کر چلی جائے؟
میں نے حضرت سے اس لیے شادی نہیں کی کیونکہ وہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین نہیں رکھتا۔ تم سمجھتے ہو میں تمہارے جیسے انسان کے ساتھ زندگی گزارنے پر تیار ہو جاؤں گی؟ ایک ایسے شخص کے ساتھ جو ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین رکھتا ہے اور پھر بھی گناہ کرتا ہے، جو ہر وہ کام کرتا ہے جس سے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا۔ اگر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین نہ رکھنے والے سے شادی نہیں کروں گی تو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی والے کے ساتھ بھی زندگی نہیں گزاروں گی۔ اسے امام ہاشم کا ہر لفظ یاد تھا، وہ مفہوم پر پہلی بار غور کر رہا تھا۔ تم یہ بات نہیں سمجھو گے، اس نے بہت بار سالار سے یہ زندگی کو دیکھنے کے لیے سامنے والے کا پاک ہونا ضروری تھا، اور امام ہاشم پاک تھی۔ اب آپ مجھے کچھ بھی نہ سمجھائیں، آپ کو مجھ سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ سالار نے سکندر سے آنکھیں ملائے بغیر کہا۔ وہ دوبارہ ییل جا رہا تھا اور جانے سے پہلے سکندر نے ہمیشہ کی طرف سے سمجھانے کی کوشش کی تھی، وہی پرانی نصیحتیں کسی موہوم سی آس اور امید میں ایک بار پھر اس کے کانوں میں ٹھونسنے کی کوشش کی تھی، مگر اس بار ان کے بات شروع کرتے ہی سالار نے انہیں شاید زندگی میں پہلی دفعہ یقین دہانی کروائی تھی، اور زندگی میں پہلی بار سکندر عثمان کو اس کے الفاظ پر یقین آیا تھا۔ وہ اس حادثے کے بعد اس میں آنے والی تبدیلیوں کو واضح طور پر دیکھ رہے تھے۔ وہ پہلے والا سالار نہیں تھا، اس کی زندگی ہی تبدیل ہو چکی تھی، اس کا حلیہ، اس کا انداز، سب کچھ۔ اس کے اندر کے شعلے کو جیسے کسی نے پھونک مار کر بجھا دیا تھا۔ صحیح ہوا تھا یا غلط، یہ تبدیلیاں اچھی تھیں یا بری، خود سکندر عثمان بھی اس پر کوئی رائے دینے کے قابل نہیں ہوئے تھے، مگر انہیں یہ ضرور معلوم ہو گیا تھا کہ اس میں کوئی بہت بڑی تبدیلی آئی تھی۔ انہیں یہ اندازہ نہیں ہوا تھا کہ اس نے زندگی میں پہلی بار چوٹ کھائی تھی، اور زندگی میں پہلی بار پڑنے والی چوٹ بڑے بڑوں کو رلا دیتی ہے۔ وہ تو پھر 21-22 سال کا لڑکا تھا۔ زندگی میں بعض دفعہ ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ ہم تاریکی سے باہر آئے ہیں یا تاریکی میں داخل ہوئے ہیں۔ اندھیرے میں سمت کا پتہ نہیں چلتا، مگر آسمان اور زمین کا پتہ ضرور چل جاتا ہے، بلکہ ہر حال میں چلتا ہے۔ سر اٹھانے پر آسمان ہی ہوتا ہے، سر جھکانے پر زمین ہی ہوتی ہے۔ دکھائی دے نہ دے، مگر زندگی میں سفر کرنے کے لیے صرف 4 سمتوں ہی کی ضرورت پڑتی ہے، دائیں بائیں آگے پیچھے۔ 5ویں سمت پیروں کے نیچے ہوتی ہے، وہاں زمین نہ ہو تو پاتال آ جاتا ہے۔ پاتال میں پہنچنے کے بعد کسی سمت کی ضرورت نہیں رہتی۔ 6ٹھی سمت سر سے اوپر ہوتی ہے، وہاں جایا ہی نہیں جا سکتا، وہاں اللہ ہوتا ہے، آنکھوں سے نظر نہ آنے والا، مگر دل کی ہر دھڑکن، خون کی ہر گردش، ہر آنے جانے والے سانس، حلق سے اترنے والے ہرنے والے کے ساتھ محسوس ہونے والا۔ وہ فوٹوگرافک میموری، وہ 150+ IQ لیول اسے اب عذاب لگ رہا تھا۔ وہ سب کچھ بھولنا چاہتا تھا، وہ سب جو وہ کرتا رہا، وہ سب کچھ، وہ کچھ بھی بھلانے کے قابل نہیں تھا۔ کوئی اس سے اس کی تکلیف پوچھتا۔ نیو ہیون واپس آنے کے بعد اس نے زندگی کے ایک نئے سفر کو شروع کیا تھا۔ اس رات اس جنگل کے ہولناک اندھیرے اور تنہائی میں اس درخت کے ساتھ بندھے بلکتے ہوئے کیے گئے تمام وعدے اسے یاد تھے۔ وہ سب سے بالکل الگ تھلگ رہنے لگا تھا، معمولی سے رابطے اور تعلق کے بھی بغیر۔ مجھے تم سے نہیں ملنا، وہ صاف گو تو ہمیشہ سے ہی تھا، مگر اس حد تک ہو جائے گا اس کے ساتھیوں میں سے کسی کو بھی اس کی توقع نہیں تھی۔ چند ہفتے اس کے بارے میں اس کا گروپ چیمہ گوئیاں کرتا رہا، پھر یہ چیمہ گوئیاں اعتراضات اور تبصروں میں تبدیل ہو گئیں، اور اس کے بعد طنزیہ جملوں اور ناپسندیدگی میں۔ پھر سب اپنی اپنی زندگی میں مصروف ہو گئے۔ سالار سکندر کسی کی زندگی کا مرکز اور محور نہیں تھا، نہ دوسرا کوئی اس کی زندگی کا۔ اس نے نیو ہیون پہنچنے کے بعد جو چند کام کیے تھے، اس میں جلال النصر سے ملاقات کی کوشش بھی تھی۔ وہ پاکستان سے واپس آتے ہوئے اس کے گھر سے امریکہ میں اس کا ایڈریس لے آیا تھا۔ یہ ایک اتفاق ہی تھا کہ اس کا ایک کزن بھی اسی ہاسپٹل میں کام کر رہا تھا۔ باقی کا کام بہت آسان ثابت ہوا، ضرورت سے زیادہ آسان۔ وہ اس سے ایک بار مل کر اسے معذرت کرنا چاہتا تھا، اسے ان تمام جھوٹوں کے بارے میں بتا دینا چاہتا تھا جو وہ اس سے امامہ کے بارے میں اور امامہ کو اس کے بارے میں بولتا رہا تھا۔ وہ ان دونوں کے تعلق میں اپنے رول کے لیے شرمندہ تھا، وہ اس کی تلافی کرنا چاہتا تھا۔ وہ جلال النصر تک پہنچ چکا تھا اور وہ امامہ ہاشم تک پہنچنا چاہتا تھا۔ وہ جلال النصر کے ساتھ ہاسپٹل کے کیفیٹیریا میں بیٹھا ہوا تھا۔ جلال النصر کے چہرے پر بے حد سنجیدگی تھی،
اس کے ماتھے پر پڑے ہوئے بل اس کی ناراضگی کو ظاہر کر رہے تھے۔ سالار کچھ دیر پہلے ہی وہاں پہنچا تھا اور جلال النصر اسے وہاں دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا تھا۔ اس نے جلال سے چند منٹ مانگے تھے۔ وہ 2 گھنٹے انتظار کروانے کے بعد بالآخر کیفیٹیریا میں آ گیا تھا۔ سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ تم نے مجھے ڈھونڈا کیسے؟ اس نے آپ جناب کے تمام تکلفات کو برطرف رکھتے ہوئے ٹیبل پر بیٹھتے ہوئے سالار سے کہا، یہ اہم نہیں ہے، یہ بہت اہم ہے۔ اگر تم واقعی چاہتے ہو کہ میں کچھ دیر تمہارے ساتھ یہاں گزاروں تو مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ تم نے مجھے کیسے ڈھونڈا۔ میں نے اپنے کزن سے مدد لی ہے، وہ ایک ڈاکٹر ہے اور اس شہر میں بہت عرصے سے کام کر رہا ہے۔ میں یہ نہیں جانتا اس نے آپ کو کیسے ڈھونڈا ہے، میں نے اسے صرف آپ کا نام اور کچھ دوسری معلومات دی تھیں۔ سالار نے کہا۔ لنچ؟ جلال نے بڑے رسمی انداز میں کہا۔ وہ ٹیبل پر آتے ہوئے اپنے لنچ ٹرے ساتھ لے کر آیا تھا۔ نہیں میں نہیں کھاؤں گا، سالار نے شکریہ کے ساتھ معذرت کر لی۔ جلال نے کندھے اچکائے اور کھانا شروع کر دیا۔ کس معاملے میں بات کرنا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ میں آپ کو چند حقائق سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں۔ جلال نے اپنی بھویں اچکائیں۔ حقائق؟ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا۔ میں امامہ کا دوست نہیں تھا، وہ میرے دوست کی بہن تھی، صرف میری نیکسٹ ڈور نیبر۔ جلال نے کھانا جاری رکھا۔ میری اس سے معمولی جان پہچان تھی، وہ مجھے پسند نہیں کرتی تھی، خود میں بھی اسے پسند نہیں کرتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ میں نے آپ پر یوں ظاہر کیا جیسے وہ میری گہری دوست تھی۔ میں آپ دونوں کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنا چاہتا تھا۔ جلال سنجیدگی سے اس کی بات سنتے ہوئے کھانا کھاتا رہا۔ اس کے بعد جب امامہ گھر سے نکل کر آپ کے پاس آنا چاہتی تھی تو میں نے اس سے جھوٹ بولا آپ کی شادی کے بارے میں۔ اس بار جلال کھانا کھاتے کھاتے رک گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ آپ شادی کر چکے ہیں اور آپ کے پاس اسی لیے نہیں آئی تھی۔ مجھے بعد میں احساس ہوا کہ میں نے بہت نامناسب حرکت کی ہے، مگر اس وقت تک دیر ہو چکی تھی۔ امامہ سے میرا کوئی رابطہ نہیں تھا، مگر یہ ایک اتفاق ہے کہ آپ سے میرا رابطہ ہو گیا۔ میں آپ سے ایکسکیوز کرنا چاہتا ہوں۔ میں تمہاری معذرت قبول کرتا ہوں، مگر میں نہیں سمجھتا کہ تمہاری وجہ سے میرے اور امامہ کے درمیان کوئی غلط فہمی پیدا ہوئی۔ میں پہلے ہی اس سے شادی نہ کرنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ جلال نے بڑی صاف گوئی سے کہا۔ وہ آپ سے محبت کرتی تھی؟ سالار نے دھیمی آواز میں کہا۔ ہاں میں جانتا ہوں، مگر شادی وغیرہ میں صرف محبت تو نہیں دیکھی جاتی، اور بھی بہت کچھ دیکھا جاتا ہے۔ جلال بہت حقیقت پسندانہ انداز میں کہہ رہا تھا۔ جلال، کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ اس سے شادی کر لیں؟ پہلی بات یہ ہے کہ میرا اس کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا اس کے ساتھ رابطہ ہوتا تب بھی میں اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا۔ اس کو آپ کے سہارے کی ضرورت ہے، سالار نے کہا۔ میں نہیں سمجھتا اسے میرے سہارے کی ضرورت ہے، اب تو بہت عرصہ گزر چکا ہے، اب تک وہ کوئی نہ کوئی سہارا تلاش کر چکی ہوگی۔ جلال نے اطمینان سے کہا۔ ہو سکتا ہے اس نے ایسا نہ کیا ہو، وہ ابھی بھی آپ کا انتظار کر رہی ہو۔ میں اس طرح کے امکانات پر غور کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ میں نے تمہیں بتایا کہ میرے لیے اپنے کیریئر کی اس اسٹیج پر شادی ممکن ہی نہیں ہے، اور وہ بھی اس سے۔ کیوں؟ اس کیوں کا جواب میں تمہیں کیا دوں؟ تمہارا اس سارے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں اس سے کیوں شادی کرنا نہیں چاہتا میں تبھی اسے بتا چکا ہوں، اور اتنے عرصے بعد تم دوبارہ کر پھر وہی پینڈورا باکس کھولنے کی کوشش کر رہے ہو۔ جلال نے قدر ناراضی سے کہا۔ میں صرف اس نقصان کی تلافی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جو میری وجہ سے آپ دونوں کا ہوا، سالار نے نرمی سے کہا۔ میرا کوئی نقصان نہیں ہوا، اور امامہ کا بھی نہیں ہوا ہوگا، تم ضرورت سے زیادہ حساس ہو رہے ہو۔ جلال نے سلاد کے چند ٹکڑے منہ میں ڈالتے ہوئے اطمینان سے کہا۔ سالار اسے دیکھتا رہا، وہ نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ وہ اسے اپنی بات کیسے سمجھائے۔ میں اس کو ڈھونڈنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں، اس نے کچھ دیر بعد کہا، مگر میں اسے ڈھونڈنا نہیں چاہتا۔ شادی مجھے اس سے نہیں کرنی تو پھر ڈھونڈنے کا فائدہ؟ سالار نے ایک گہرا سانس لیا۔ آپ جانتے ہیں اس نے کس لیے گھر چھوڑا تھا؟ میرے لیے بہرحال نہیں چھوڑا تھا، جلال نے بات کاٹی۔ آپ کے لیے نہیں چھوڑا تھا، مگر جن وجوہات کی بنا پر چھوڑا تھا، کیا ایک مسلمان کے طور پر آپ کو اس کی مدد کرنی نہیں چاہیے؟ جبکہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ لڑکی آپ سے بہت محبت کرتی ہے، آپ سے بہت انسپائرڈ ہے۔ میں دنیا میں کوئی واحد مسلمان نہیں ہوں، اور نہ ہی مجھ پر یہ فرض کر دیا گیا ہے کہ میں اس کی مدد کروں۔ میری ایک ہی زندگی ہے، اور میں اسے کسی دوسرے کی وجہ سے تو خراب نہیں کر سکتا۔ اور پھر تم بھی مسلمان ہو، تم کیوں نہیں شادی کرتے اس سے؟ میں نے تو تب بھی کہا تھا تم سے کہ تم اس سے شادی کر لو، تم ویسے بھی اس کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہو، جلال النصر نے قدرے چبھتے ہوئے انداز میں کہا۔ سالار اسے خاموشی سے دیکھتا رہا، وہ اسے نہیں بتا سکتا تھا کہ وہ اس سے شادی کر چکا ہے۔ شادی؟ وہ مجھے پسند نہیں کرتی، اس نے کہا۔ میں اس سلسلے میں اسے سمجھا سکتا ہوں، تم میرا اسے رابطہ کروا دو تو میں اسے تم سے شادی کرنے پر تیار کر لوں گا۔ اچھے آدمی ہو تم، اور خاندان وغیرہ بھی ٹھیک ہی ہوگا تمہارا۔ کار تو 1.5 سال پہلے بھی بڑی شاندار رکھی ہوئی تھی تم نے، اس کا مطلب روپیہ پیسہ وغیرہ ہوگا تمہارے پاس۔
वैसे यहाँ किस लिए हो? MBA कर रहा हूँ। फिर तो कोई मसला नहीं, जॉब तुम्हें मिल जाएगी, रुपया वैसे भी तुम्हारे पास है, लड़कियों को और क्या चाहिए? इमामा तो वैसे भी तुम्हें जानती है। जलाल ने चुटकी बजाते हुए मसला हल किया। सारा मसला तो उसी जानने ने ही पैदा किया है, वो मुझे ज़रूरत से ज़्यादा जानती है। सालार ने जलाल को देखते हुए सोचा, वो आपसे मोहब्बत करती है। सालार ने जैसे उसे याद दिलाया, अब इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं है, लड़के कुछ ज़्यादा जज्बाती होती हैं इस मामले में। जलाल ने कदर बेजारी से कहा, ये वन साइड लव अफेयर तो नहीं होगा, आप किसी न किसी हद तक उसमें इन्वॉल्व तो ज़रूर होंगे। सालार ने कदर संजीदगी से कहा, हाँ थोड़ा बहुत इन्वॉल्व था, मगर वक्त और हालात के साथ साथ तरजीहात भी बदलती रहती हैं इंसान की। अगर आपको वक्त और हालात के साथ अपनी तरजीहात बदलनी थी तो आपको उसके बारे में इमामा को इन्वॉल्व होते ही बता देना चाहिए था। कम से कम उससे ये तो होता कि वो आपसे मदद की तवक्को रखती, ना आप पर इस कदर इन्हिसार करती। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ये तो नहीं कहेंगे कि आपने उससे शादी के हवाले से कभी कोई बात या वादा किया ही नहीं था। जलाल कुछ कहने के बजाय खुशगमी नज़रों से उसे देखता रहा। तुम मुझे क्या जताने और बताने की कोशिश कर रहे हो? उसने चंद लम्हों के बाद उखड़े हुए अंदाज में कहा। उसने जब मुझसे पहली बार राब्ता किया था तो आपका फ़ोन नंबर और एड्रेस देकर उसने मुझसे कहा था कि मैं आपसे पूछूं, आपने अपने पेरेंट्स से शादी की बात कर ली है? मैंने उसे अपना फ़ोन दिया था कि वो आपसे ये बात खुद पूछ ले। यकीनन इस्लामाबाद आने से पहले आपने उससे ये कहा होगा कि आप उससे शादी के लिए अपने पेरेंट्स से बात करेंगे। आपने यकीनन पहले मोहब्बत वगैरह के इजहार के बाद उसे प्रपोज किया होगा। जलाल ने कुछ बरहमी से उसकी बात काटी। मैंने उसे प्रपोज नहीं किया था, उसने मुझे प्रपोज किया था। मान लेता हूँ उसने प्रपोज किया, आपने क्या किया? इनकार कर दिया? वो चैलेंज करने वाले अंदाज में पूछ रहा था। इनकार नहीं किया होगा। सालार अजीब अंदाज में मुस्कुराया। उसने मुझे बताया था कि आप नात बड़ी अच्छी पढ़ते हैं और आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बहुत मोहब्बत है। आपको भी बताया होगा उसने कि वो आपसे मोहब्बत क्यों करती थी। मगर आपसे मिलकर और आपको जानकर मुझे बहुत मायूसी हुई। आप नात बहुत अच्छी पढ़ते होंगे, मगर जहाँ तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का ताल्लुक़ है, मैं नहीं समझता वो आपको है। मैं ख़ुद कोई बहुत अच्छा आदमी नहीं हूँ और मोहब्बत के बारे में ज़्यादा बात नहीं कर सकता, ख़ास तौर पर अल्लाह और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के बारे में। मगर इतना ज़रूर जानता हूँ कि जो शख्स अल्लाह या उसके पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करता है या लोगों को ये इम्प्रेशन देता फिरता है, वो मदद के लिए फैले हुए हाथ को झटक नहीं सकता और ना ही किसी को धोखा और फरेब देगा। सालार उठकर खड़ा हो गया। और मैं तो आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ उसकी मदद के लिए। हो सकता है आपने भी 1.5 साल पहले की हो, फिर भी अगर आप इनकार पर ही मुसिर हैं तो मैं या कोई आपको मजबूर तो नहीं कर सकता। मगर आपसे मिलकर और आपसे बात करके मुझे बहुत मायूसी हुई। उसने अलविदाई मुसाफे के लिए जलाल की तरफ हाथ बढ़ाया। जलाल ने अपना हाथ नहीं बढ़ाया। वो तनफ्फुर भरे अंदाज में माथे पर बल लिए उसे देखता रहा। खुदा हाफिज। सालार ने अपना हाथ पीछे कर लिया। जलाल उसी हालत में उसे जाता देखता रहा। फिर उसने खुद कलामी की, इट्स रियली एन इडियट वर्ल्ड आउट देयर। वो दोबारा लंच ट्रे की तरफ मुतवज्जा हो गया। उसका मूड बेहद ऑफ हो रहा था। जलाल नसर से मुलाकात के बाद वो अपने एहसासात को कोई नाम देने में नाकाम हो रहा था। क्या उसे अपने पछतावे से आज़ाद हो जाना चाहिए? क्योंकि जलाल ने यह कहा था कि सालार बीच में ना आता तो भी वो मामा से शादी नहीं करता। और जलाल नसर से बात करने के बाद उसे यह अंदाज़ा हो गया था कि मामा के लिए उसके एहसासात में कोई गहराई नहीं थी, मगर ये शायद उसके लिए बहुत से नए सवालात पैदा कर रहा था। वो जलाल से आज मिला था। 1.5 साल पहले उसने जलाल के साथ इस तरह की बात की होती तो शायद उस पर होने वाला असर मुख्तलिफ होता। तभी मामा के लिए उसके एहसासात का पैमाना मुख्तलिफ होता। और शायद 1.5 साल पहले वो इमामा के बारे में उस बेहिसी का मुजाहरा ना करता जिसका मुजाहरा उसने आज किया था। वो एक जहनी रौ में अपने कंधों से बोझ हटा हुआ महसूस करता और अगली जहनी रौ उसे फिर उलझन का शिकार करती थी। MBA का दूसरा साल बहुत पुरसुकून गुजरा था। पढ़ाई के अलावा उसकी ज़िंदगी में और कोई सरगर्मी नहीं रही थी। वो गेम्स पर सिर्फ डिस्कशंस में ही अपने क्लास फेलोज के साथ गुफ्तगू करता या फिर ग्रुप प्रोजेक्ट्स के सिलसिले में उसके साथ वक्त गुजारता। बाकी का सारा वक्त वो लाइब्रेरी में गुजार देता। वीकेंड पर उसकी वाहिद सरगर्मी इस्लामिक सेंटर जाना था, जहाँ वो एक अरब से कुरान पाक तिलावत करना सीखा करता था। फिर वो कुरान पाक के उन असबाब को दोहराया करता। फिर उसी अरब से उसने अरबी ज़बान सीखना शुरू कर दी।
خالد عبد الرحمن نامی وہ عرب بنیادی طور پر ایک میڈیکل ٹیکنیشین تھا اور ایک ہاسپٹل سے وابستہ تھا۔ وہ ویکینڈ پر وہاں آ کر عربی زبان اور قرآن پاک کی کلاسز لیا کرتا تھا۔ وہ اس کام کا کوئی معاوضہ نہیں لیا کرتا تھا، بلکہ اسلامک سینٹر کی لائبریری میں موجود کتابوں کی ایک بڑی تعداد بھی اس کے دوستوں اور رشتہ داروں کی طرف سے عطیہ کی گئی تھی۔ قرآن پاک کی انہی کلاسز کے دوران ایک دن اس نے سالار سے کہا، تم قرآن پاک حفظ کیوں نہیں کرتے؟ سالار اس کے اس تجویز نما سوال پر کچھ دیر حیرانی سے اس کا منہ دیکھنے لگا۔ میں کیسے کر سکتا ہوں؟ کیوں؟ تم کیوں نہیں کر سکتے؟ خالد نے جواباً اس سے پوچھا۔ یہ بہت مشکل ہے، اور پھر میرے جیسا آدمی؟ نہیں میں نہیں کر سکتا۔ سالار نے چند لمحوں بعد کہا، تمہارا ذہن بہت اچھا ہے، بلکہ میں اگر یہ کہوں کہ میں نے آج تک اپنی زندگی میں تم سے زیادہ ذہین آدمی نہیں دیکھا۔ جتنی تیز رفتاری سے تم نے اتنے مختصر عرصے میں اتنی چھوٹی بڑی صورتیں یاد کی ہیں کوئی اور نہیں کر سکا، اور جتنی تیز رفتاری سے تم عربی سیکھ رہے ہو میں اس پر بھی حیران ہوں۔ جب ذہن اس قدر زرخیز ہو اور دنیا کی ہر چیز سیکھ لینے اور یاد رکھنے کی خواہش ہو تو قرآن پاک کیوں نہیں؟ تمہارے ذہن پر اللہ تعالیٰ کا بھی حق ہے۔ خالد نے کہا، آپ میری بات نہیں سمجھے، مجھے سیکھنے پر کوئی اعتراض نہیں، مگر یہ بہت مشکل ہے، میں اس عمر میں یہ نہیں سیکھ سکتا۔ سالار نے وضاحت کی، جبکہ میرا خیال ہے کہ تمہیں قرآن پاک حفظ کرنے میں بہت آسانی ہوگی۔ تم ایک بار اسے حفظ کرنا شروع کرو۔ میں کسی اور کے بارے میں تو یہ دعویٰ نہیں کرتا، مگر تمہارے بارے میں دعوے سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ تم نہ صرف بہت بآسانی سے اسے حفظ کر لو گے بلکہ بہت کم عرصے میں۔ سالار نے اس دن اس موضوع کے بارے میں مزید کوئی بات نہیں کی، مگر اس رات اپنے اپارٹمنٹ پر واپس آنے کے بعد وہ خالد عبد الرحمن کی باتوں کے بارے میں ہی سوچتا رہا۔ اس کا خیال تھا کہ خالد عبد الرحمن دوبارہ اس کے بارے میں اس سے بات نہیں کرے گا، مگر اگلے ہفتے خالد عبد الرحمن نے ایک بار پھر اس سے یہی سوال کیا۔ سالار بہت دیر چپ چاپ اسے دیکھتا رہا، پھر اس نے مدھم آواز میں خالد سے کہا، مجھے خوف آتا ہے۔ کس چیز سے؟ قرآن پاک حفظ کرنے سے۔ خالد نے قدرے حیرانی سے پوچھا۔ سالار نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کیوں؟ وہ بہت دیر خاموش رہا، پھر کارپیٹ پر اپنی انگلیوں سے لکیر کھینچتے اور انہیں دیکھتے ہوئے اس نے خالد سے کہا، میں بہت گناہ کر چکا ہوں، اتنے گناہ کہ مجھے انہیں گننا بھی مشکل ہو جائے گا۔ صغیرہ کبیرہ ہر گناہ جو انسان سوچ سکتا ہے یا کر سکتا ہے، میں اس کتاب کو اپنے سینے یا ذہن میں محفوظ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ میرا سینہ اور ذہن پاک تو نہیں ہے، میرے جیسے لوگ اسے حفظ کرنے کے لائق نہیں ہوتے، میں تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کی آواز پھر آ گئی۔ خالد کچھ دیر خاموش رہا، پھر اس نے کہا، ابھی بھی گناہ کرتے ہو؟ سالار نے نفی میں سر ہلا دیا۔ تو پھر کس چیز کا خوف ہے؟ تم اگر قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہو اپنے ان سارے گناہوں کے باوجود تو پھر اسے حفظ بھی کر سکتے ہو، اور پھر تم نے گناہ کیے مگر تم اب گناہ نہیں کرتے، یہ کافی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہے گا کہ تم اسے حفظ کرو تو تم اسے حفظ نہیں کر سکو گے، چاہے تم لاکھ کوشش کر لو، اور اگر تم خوش قسمت ہوئے تو تم اسے حفظ کر لو گے۔ خالد نے چٹکی بجاتے ہوئے جیسے یہ مسئلہ حل کر دیا تھا۔ سالار اس رات جاگتا رہا۔ آدھی رات کے بعد اس نے پہلا پارہ کھول کر کانپتے ہاتھوں اور زبان کے ساتھ حفظ کرنا شروع کیا۔ اسے حفظ کرتے ہوئے احساس ہونے لگا کہ خالد عبد الرحمن ٹھیک کہتا ہے۔ اسے قرآن پاک کا بہت سا حصہ پہلے ہی یاد تھا۔ خوف کی وہ کیفیت جو اس نے قرآن پاک حفظ کرنا شروع کرتے ہوئے محسوس کی تھی وہ زیادہ دیر نہیں رہی تھی۔ اس کے دل کو کہیں سے استقامت مل رہی تھی۔ کہاں سے؟ کوئی اس کی زبان کی لڑکھڑاہٹ دور کر رہا تھا۔ کون؟ کوئی اس کے ہاتھوں کی کپکپاہٹ ختم کر رہا تھا۔ کیوں؟ فجر کی نماز سے کچھ دیر پہلے وہ اس وقت بے تحاشا رو دیا جب اس نے پچھلے 5 گھنٹوں میں یاد کیے ہوئے سبق کو پہلی بار مکمل طور پر دہرایا۔ وہ کہیں نہیں اٹکا، وہ کچھ نہیں بھولا تھا، زیر و زبر کی کوئی غلطی نہیں۔ آخری چند جملوں پر اس کی زبان پہلی بار کپکپانے لگی تھی۔ آخری چند جملے ادا کرتے ہوئے اسے بڑی دقت ہوئی تھی، کیونکہ وہ اس وقت آنسوؤں سے رو رہا تھا۔ اگر اللہ ہی چاہے گا اور تم خوش قسمت ہوگے تو تم قرآن پاک حفظ کر لو گے، ورنہ کچھ بھی کر لو نہیں کر پاؤ گے۔ اسے خالد عبد الرحمن کی یہ بات یاد آ رہی تھی۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اس نے کیسٹ پر اپنی زندگی کے اس پہلے سبق کو ریکارڈ کیا تھا۔ ایک بار پھر اسے کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ اس کی آواز میں پہلے سے زیادہ روانی اور لہجے میں پہلے سے زیادہ فصاحت تھی۔ اس کی زندگی میں ایک نئی چیز شامل ہو گئی تھی۔ اس پر ایک اور احسان کر دیا گیا تھا، مگر اس کا ڈپریشن ختم نہیں ہوا تھا۔ وہ رات کو سلیپنگ پلز کے بغیر نیند کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، اور سلیپنگ پلز لینے کے باوجود وہ کبھی اپنے کمرے کی لائٹس آف نہیں کر سکا تھا۔ وہ تاریکی سے خوف کھاتا تھا۔ یہ پھر خالد عبد الرحمن ہی تھا جس نے ایک دن اس سے کہا تھا،
وہ اسے قرآن پاک کا سبق زبانی سنا رہا تھا اور اسے احساس ہو رہا تھا کہ خالد عبد الرحمن مسلسل اس کے چہرے پر نظریں جمائے ہوئے تھا۔ جب اس نے اپنا سبق ختم کیا اور پانی کا گلاس اٹھا کر اپنے ہونٹوں سے لگایا تو اس نے خالد کو کہتے سنا، میں نے کل رات تمہیں خواب میں حج کرتے دیکھا ہے۔ سالار منہ میں لے جانے والا پانی حلق میں اتار نہیں سکا۔ گلاس نیچے رکھتے ہوئے خالد کو دیکھنے لگا، اس سال تمہارا MBA ہو جائے گا، اگلے سال تم حج کر لو۔ خالد کا لہجہ بہت رسمی تھا۔ سالار نے منہ میں موجود پانی غیر محسوس انداز میں حلق سے نیچے اتار لیا۔ وہ اس دن اس سے کوئی سوال جواب نہیں کر سکا تھا، اس کے پاس کوئی سوال تھا ہی نہیں۔ MBA کے فائنل سیمسٹر سے 2 ہفتے پہلے اس نے قرآن پاک پہلی بار حفظ کر لیا تھا۔ فائنل سیمسٹر کے 4 ہفتے بعد 23.5 سال کی عمر میں اس نے اپنی زندگی کا پہلا حج کیا تھا۔ وہاں جاتے ہوئے، وہاں سے آتے ہوئے اس کے دل و دماغ میں کچھ بھی نہیں تھا، کوئی تکبر، کوئی تفاخر، کوئی رشک، کچھ بھی نہیں۔ اس کے ساتھ پاکستانی کیمپ میں جانے والے شاید وہ لوگ ہوں گے جو خوش قسمت ہوں گے، انہیں ان کی نیکیوں کے عوض وہاں بلایا گیا تھا۔ وہ قرآن پاک حفظ نہ کر رہا ہوتا تو حج کرنے کا سوچتا بھی نہیں۔ جو شخص حرم شریف سے دور اللہ کا سامنا کرنے کی ہمت نہ رکھتا ہو، اس سے یہ توقع رکھنا کہ وہ کعبے کے سامنے پہنچ کر اللہ کا سامنا کر لے گا، وہ ہر جگہ جانے کو تیار ہو جاتا، مگر خانہ کعبہ جانے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ مگر خالد عبد الرحمن کے ایک بار کہنے پر اس نے جیسے گھٹنے ٹیکتے ہوئے حج پر جانے کے لیے پیپر جمع کروا دیے تھے۔ لوگوں کو حج پر جانے کا موقع تب ملتا ہے جب ان کے پاس گناہ نہیں ہوتے، نیکیوں کا ہی انبار ہوتا ہے۔ سالار سکندر کو یہ موقع تب ملا تھا جب اس کے پاس گناہوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، اگر میں گناہ کرنے سے خوف نہیں کھاتا رہا تو پھر اب مجھے اللہ کے سامنے جانے اور معذرت کرنے سے بھی خوف نہیں کھانا چاہیے۔ صرف یہی نہ کہ میں وہاں سر نہیں اٹھا سکوں گا، نظریں اوپر نہیں کر سکوں گا، منہ سے معافی کے علاوہ کوئی اور لفظ نہیں نکال سکوں گا، تو ٹھیک ہے، مجھے یہ سزا ملنی بھی چاہیے۔ میں تو اس سے بھی زیادہ شرمندگی اور بے عزتی کا مستحق ہوں۔ ہر بار حج پر کوئی نہ کوئی شخص ایسا آتا ہوگا جس کے پاس گناہوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس بار وہ شخص میں ہی صحیح، سالار سکندر ہی صحیح، اس نے سوچا تھا۔ گناہ کا بوجھ کیا ہوتا ہے اور آدمی اپنے گناہ کے بوجھ کو کس طرح قیامت کے دن اپنی پشت سے اتار پھینکنا چاہے گا، کس طرح اس سے دور بھاگنا چاہے گا، کس طرح اسے دوسرے کے کندھے پر ڈالنا چاہے گا، یہ اس کی سمجھ میں حرم شریف میں پہنچ کر ہی آیا تھا۔ وہاں کھڑے ہو کر وہ اپنے پاس موجود اور آنے والی ساری زندگی کی دولت کے عوض بھی کسی کو وہ گناہ بیچنا چاہتا تو کوئی یہ تجارت نہ کرتا۔ کاش آدمی کسی مال کے عوض اپنے گناہ بیچ سکتا، کسی اجرت کے طور پر دوسروں کی نیکیاں مانگنے کا حق رکھتا۔ لاکھوں لوگوں کے اس ہجوم میں 2 سفید چادریں اوڑھے کون جانتا تھا سالار کون تھا، اس کا IQ لیول کیا تھا، کسے پرواہ تھی، اس کے پاس کون سی اور کہاں کی ڈگری تھی، کسے ہوش تھا، اس نے زندگی کے میدان میں کتنے تعلیمی ریکارڈ توڑے اور بنائے تھے، کسے خبر تھی، وہ اپنے ذہن سے کون سے میدان تسخیر کرنے والا تھا، کون رش کرنے والا تھا۔ وہ وہاں اس ہجوم میں ٹھوکر کھا کر گرتا، بھگدڑ میں روندا جاتا۔ اس کے اوپر سے گزرنے والی خلقت میں سے کوئی بھی یہ نہیں سوچتا کہ انہوں نے کیسے دماغ کو کھو دیا تھا، کس IQ لیول کے نایاب آدمی کو کس طرح ختم کر دیا تھا۔ اسے دنیا میں اپنی اوقات، اپنی اہمیت کا پتہ چل گیا تھا۔ اگر کچھ مغالطہ رہ بھی گیا تھا تو اب ختم ہو گیا تھا، اگر کچھ شبہ باقی تھا تو اب دور ہو گیا تھا۔ فخر، تکبر، رشک، انا، خود پسندی، خود ستائشی کے ہر بچے ہوئے ٹکڑے کو نچوڑ کر اس کے اندر سے پھینک دیا گیا تھا۔ وہ انہی علائشوں کو دور کروانے کے لیے وہاں آیا تھا۔ MBA میں اس کی شاندار کامیابی کسی کے لیے بھی حیران کن نہیں تھی۔ اس کے ڈپارٹمنٹ میں ہر ایک کو پہلے سے ہی اندازہ تھا اس کے کلاس فیلوز کے پروجیکٹس اور اسائنمنٹس میں اتنا فرق ہوتا تھا کہ اس کے پروفیسرز کو یہ ماننے میں کوئی آڑ نہیں تھا وہ مقابلے کی اس دوڑ میں 10 گز آگے دوڑ رہا تھا۔ اور MBA کے دوسرے سال میں اس نے اس فاصلے کو اور بڑھا دیا تھا۔ اس نے انٹرنشپ اقوام متحدہ کی ایک ایجنسی میں کی تھی۔ اس کا MBA مکمل ہونے سے پہلے ہی اس ایجنسی کے علاوہ اس کے پاس 7 مختلف ملٹی نیشنل کمپنیز کی طرف سے آفرز موجود تھیں۔ تم اب آگے کیا کرنا چاہتے ہو؟ اس کے رزلٹس کے متعلق جاننے کے بعد سکندر عثمان نے اسے اپنے پاس بلا کر پوچھا تھا۔ میں واپس امریکہ جا رہا ہوں، میں یونائٹڈ نیشنز کے ساتھ ہی کام کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم اپنا بزنس شروع کرو یا میرے بزنس میں شامل ہو جاؤ۔ سکندر عثمان نے اس سے کہا، پاپا میں بزنس نہیں کر سکتا، بزنس والا ٹیمپرامنٹ نہیں ہے میرا، میں جاب کرنا چاہتا ہوں اور میں پاکستان میں رہنا بھی نہیں چاہتا۔
सिकंदर उस्मान हैरान हुए। तुमने पहले कभी जिक्र नहीं किया कि तुम पाकिस्तान में रहना नहीं चाहते, तुम मुस्तकिल तौर पर अमेरिका में ही सेटल होना चाहते हो। पहले मैंने अमेरिका में सेटल होने के बारे में नहीं सोचा था, लेकिन अब मैं वहीं रहना चाहता हूँ। क्यों? वो उनसे ये नहीं कहना चाहता था कि पाकिस्तान में उसका डिप्रेशन बढ़ जाता है। वो मुसलसल इमामा के बारे में सोचता रहता था। वहाँ उसे हर चीज़ इमामा की याद दिलाती थी। उसके पछतावे और उसके एहसास जुर्म में इजाफा हो जाता था। मैं यहाँ एडजस्ट नहीं हो सकता। सिकंदर उस्मान कुछ देर उसे देखते रहे। हालांकि मेरा ख्याल है तुम एडजस्ट हो सकते हो। सालार जानता था उनका इशारा किस तरफ था, मगर वो खामोश रहा। जॉब करना चाहते हो? ठीक है, चंद साल जॉब कर लो, लेकिन उसके बाद आकर मेरा बिजनेस देखो। ये सब कुछ मैं तुम लोगों के लिए ही इस्टेब्लिश कर रहा हूँ, दूसरों के लिए नहीं। वो कुछ देर उसे समझाते रहे। सालार खामोशी से उनकी बातें सुनता रहा। एक हफ्ते बाद वो दोबारा अमेरिका आ गया था। उसके चंद हफ्ते के बाद उसने यूनिसेफ में जॉब शुरू कर दी। वो न्यू हेवन से न्यूयॉर्क चला गया था। एक नई जिंदगी का आगाज था, और वहां आने के चंद हफ्ते बाद उसे ये अंदाजा भी हो गया था कि वो कहीं फरार हासिल नहीं कर सकता। वो उसे वहां भी उसी तरह याद आ रही थी। उसका एहसास जुर्म वहां भी उसका साथ छोड़ने पर तैयार नहीं था। वो 16 से 18 घंटे तक काम करने लगा। वो एक दिन भी 3-4 घंटे से ज़्यादा नहीं सोया, और दिन रात की इस मसरूफियात ने उसे बड़ी हद तक नॉर्मल कर दिया था। अगर एक तरफ काम के उस अंबार ने उसके डिप्रेशन में कमी की थी, तो दूसरी तरफ वो अपने इदारे के नुमाया तरीन वर्कर्स में शुमार होने लगा था। यूनिसेफ के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के सिलसिले में वो एशिया, अफ्रीका और लातिन अमेरिका के ममालिक जाने लगा। गुर्बत और बीमारी को पहली दफ़ा अपनी आंखों से इतने करीब से देख रहा था। रिपोर्ट्स और अखबारों में छपने वाले हकायक में और उन हकायक को अपनी तमाम हौलनाकी के साथ खुली आंखों से देखने में बहुत फ़र्क होता है, और ये फ़र्क उसे उस जॉब में ही समझ में आया था। हर रोज़ भूखे सोने वाले लोगों की तादाद करोड़ों में थी। हर रात पेट भरकर ज़रूरत से ज़्यादा खाने वालों की तादाद भी करोड़ों में थी। सिर्फ 3 वक्त का खाना, सर पर छत और जिस्म पर लिबास भी कितनी बड़ी नेमतें थीं, उसे तब समझ में आया। वो यूनिसेफ की टीम के साथ चार्टर्ड तैयारों में सफ़र करते हुए अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचता। उसने ज़िंदगी में ऐसे कौन से कारनामे अंजाम दिए थे कि उसे वो पुरअसाई ज़िंदगी दी गई थी जो वो गुजार रहा था। वो उन लोगों के लिए क्या गुनाह किए हुए था, और उन लोगों से क्या गुनाह हुए थे कि वो ज़िंदगी की तमाम बुनियादी ज़रूरियात से महरूम सिर्फ ज़िंदा रहने की ख्वाहिश में खुराक के उन पैकेट्स के पीछे भागते फिरते थे। वो सारी रात जाग कर अपने इदारे के लिए मुमकिन स्कीमें और प्लान बनाता रहता। कहाँ खुराक की डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो सकती है, क्या बेहतरी लाई जा सकती है, कहाँ इमदाद की ज़रूरत है, किन इलाकों में किस तरह के प्रोजेक्ट्स दरकार थे। वो बाज़ दफ़ा 48 घंटे बग़ैर सोए काम करता रहता। उसके बनाए हुए प्रपोजल्स और रिपोर्ट्स तकनीकी लिहाज से इतने मरबूत होते थे कि उनमें कोई खामी ढूंढना किसी के लिए मुमकिन नहीं रहता था, और उसकी ये खुसूसियात उसकी साख और नाम को और भी मुस्तहकम करती जा रही थी। अगर मुझे अल्लाह ने दूसरों से बेहतर जहन और सलाहियतें दी हैं, तो मुझे उन सलाहियतों को दूसरों के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। इस तरह इस्तेमाल करना चाहिए कि मैं दूसरों की ज़िंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ ला सकूँ, दूसरों की ज़िंदगी को बेहतर कर सकूँ। वो काम करते हुए उसके अलावा कुछ और नहीं सोचता था। यूनिसेफ के लिए काम करने के दौरान ही उसने एमफिल करने का सोचा था, और फिर उसने एमफिल में एडमिशन ले लिया था। इवनिंग क्लासेस ज्वाइन करते हुए उसे कतन किसी किस्म का कोई शुबा नहीं था कि वो अपने आप को एक बार फिर ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफ़ कर रहा था, मगर उसके पास उसके अलावा कोई और रास्ता नहीं था। काम उसका जुनून बन चुका था, या फिर उससे भी 2 कदम आगे बढ़कर एक मिशन। फुरकान से सालार की पहली मुलाकात अमेरिका से पाकिस्तान आते हुए फ़्लाइट के दौरान हुई। वो उसके साथ वाली सीट पर बैठा हुआ था। वो अमेरिका में डॉक्टर्स की किसी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करके वापस आ रहा था, जबकि सालार सिकंदर अपनी बहन अनीता की शादी में शिरकत के लिए पाकिस्तान आ रहा था। एक लंबी फ़्लाइट के दौरान दोनों के दरमियान इब्तिदाई तारुफ के बाद गुफ्तगू का सिलसिला थमा नहीं। फुरकान उम्र में सालार से काफ़ी बड़ा था। वो 35 साल का था। लंदन स्पेशलाइजेशन करने के बाद वो पाकिस्तान आ गया था और वहाँ एक हॉस्पिटल में काम कर रहा था। वो शादीशुदा था, उसके 2 बच्चे भी थे। चंद घंटे आपस में गुफ्तगू करते रहने के बाद फुरकान और वो सोने की तैयारी करने लगे। सालार ने मामूल के मुताबिक अपने ब्रीफ केस से स्लीपिंग पिल्स की एक गोली पानी के साथ निकाल ली। फुरकान ने इसकी तमाम कार्रवाई को खामोशी से देखा। जब उसने ब्रीफ केस बंद करके दोबारा रख दिया तो फुरकान ने कहा, अक्सर लोग फ्लाइट के दौरान स्लीपिंग पिल्स के बगैर नहीं सो सकते। सालार ने गर्दन मोड़कर उसे देखा और कहा, मैं स्लीपिंग पिल्स के बगैर नहीं सो सकता। फ्लाइट में हूँ या ना हूँ इससे फ़र्क नहीं पड़ता, सोने में मुश्किल पेश आती है। फुरकान को एकदम कुछ तजस्सुस हुआ। मुश्किल? सालार मुस्कुराया। मैं सिरे से सो ही नहीं सकता। मैं स्लीपिंग पिल्स लेता हूँ और 3-4 घंटे सो लेता हूँ।
इंसोमिनिया, फुरकान ने पूछा। शायद मैंने डॉक्टर से चेकअप नहीं करवाया, मगर शायद ये वही है। सालार ने कदर लापरवाही से कहा, तुम्हें चेकअप करवाना चाहिए था। इस उम्र में इंसोमिनिया ये कोई बहुत सेहतमंद अलामत नहीं है। मेरा ख्याल है तुम काम के पीछे जुनूनी हो चुके हो और इसी वजह से तुमने अपनी सोने की नॉर्मल रूटीन को ख़राब कर लिया है। फुरकान अब किसी डॉक्टर की तरह बोल रहा था। सालार मुस्कुराते हुए सुनता रहा। वो उसे नहीं बता सकता था कि वो अगर रात दिन मुसलसल काम ना करे तो वो इस एहसास जुर्म के साथ जिंदा नहीं रह सकता था जिसे वो महसूस करता है। वो उसे ये भी नहीं बता सकता था कि वो स्लीपिंग पिल्स के बगैर सोने की कोशिश करे तो वो इमामा के बारे में सोचने लगता है, इस हद तक कि उसे अपना सर दर्द फटता हुआ महसूस होने लगता है। कितने घंटे काम करते हो एक दिन में? फुरकान अब पूछ रहा था। 18 घंटे, बाज़ दफ़ा 20। माई गुडनेस, और कब से? 2-3 साल से। और तभी से नींद का मसला होगा तुम्हें। मैंने ठीक अंदाज़ा लगाया, तुमने खुद ही अपनी रूटीन ख़राब कर ली है। फुरकान ने उससे कहा, वरना इतने घंटे काम करने वाले आदमी को तो जहनी थकन एक लंबी और पुरसुकून नींद सुला देती है। ये मेरे साथ नहीं होता। सालार ने मध्यम लहजे में कहा, यही तो तुम्हें जानने की कोशिश करनी चाहिए कि अगर ये तुम्हारे साथ नहीं होता तो क्यों नहीं होता। सालार उससे ये नहीं कह सका कि वो वजह जानता है। कुछ देर की खामोशी के बाद फुरकान ने उससे कहा, मैं अगर तुम्हें कुछ आयतें बताऊं रात को सोने से पहले तो तुम पढ़ सकोगे? क्यों नहीं पढ़ सकूंगा? सालार ने गर्दन मोड़कर उससे कहा, नहीं, असल में तुम्हारे और मेरे जैसे लोग जो ज़्यादा पढ़ लेते हैं और ख़ास तौर पर तालीम मगरिब में हासिल करते हैं, वो ऐसी चीज़ों पर यकीन नहीं रखते या उन्हें प्रैक्टिकल नहीं समझते। फुरकान ने वजाहत की, फुरकान, मैं हाफिज़ कुरान हूँ। सालार ने उसी तरह लेटे हुए पुरसुकून आवाज़ में कहा। फुरकान को जैसे करंट लगा। मैं रोज़ रात को सोने से पहले एक सिपारा पढ़कर सोता हूँ। मेरे साथ यकीन या एतमाद का कोई मसला नहीं है। सालार ने बात जारी रखी, मैं भी हाफिज़ कुरान हूँ, फुरकान ने बताया। सालार ने गर्दन मोड़कर मुस्कुराते हुए देखा। ये यकीनन एक खुशगवार इत्तफाक था। अगरचे फुरकान ने दाढ़ी रखी हुई थी, मगर सालार को फिर भी अंदाज़ा नहीं हो पाया था कि वो हाफिज़ कुरान है। तो फिर तुम्हें इस तरह का कोई मसला नहीं होना चाहिए। कुरान पाक की तिलावत करके सोने वाले इंसान को नींद ना आए, ये मुझे अजीब लगता है। सालार ने फुरकान को बड़बड़ाते सुना। वो अपने हवास को हल्का हल्का मफलूज पा रहा था। नींद उस पर गलबा पा रही थी। उसने आंखें बंद कर ली। तुम्हें कोई परेशानी है? उसने फुरकान की आवाज़ सुनी। वो नींद की गोलियों के ज़ेर असर ना होता तो मुस्कुराकर इनकार कर देता, मगर वो जिस हालत में था उसमें वो इनकार नहीं कर सका। हाँ, मुझे बहुत ज़्यादा परेशानियाँ हैं। मुझे सुकून नहीं है। मुझे लगता है मैं मुसलसल किसी सहरा में सफ़र कर रहा हूँ। पछतावे और एहसास जुर्म मुझे छोड़ते ही नहीं। मुझे किसी पीर कामिल की तलाश है जो मुझे इस तकलीफ़ से निकाल दे, जो मुझे मेरी ज़िंदगी का रास्ता दिखा दे। फुरकान दम बखुद उसका चेहरा देख रहा था। सालार की आंखें बंद थीं, मगर वो उसकी आंखों के कोनों से निकलती नमी को देख रहा था। उसकी आवाज़ में भी बेरब्ती और लड़खड़ाहट थी। वो उस वक्त लाशऊरी तौर पर स्लीपिंग पिल्स के ज़ेर असर बोल रहा था। वो अब खामोश हो चुका था। फुरकान ने मज़ीद कोई और सवाल नहीं किया। बहुत हमवार अंदाज में चलने वाली उसकी सांस बता रही थी कि वो नींद में जा चुका था। जहाज़ में होने वाली वो मुलाकात वहीं ख़त्म नहीं हुई। वो दोनों जागने के बाद भी आपस में गुफ्तगू करते रहे। फुरकान ने सालार से उन चंद जुमलों के बारे में नहीं पूछा था जो उसने नींद के आगोश में समाते हुए बोले थे। खुद सालार को भी अंदाज़ा नहीं था कि उसने सोने से पहले उससे कुछ कहा था। अगर कहा था तो क्या कहा था। सफ़र ख़त्म होने से पहले उन दोनों ने आपस में कॉन्टैक्ट नंबर्स और एड्रेस का तबादला किया। फिर सालार ने उसे अनीता की शादी पर इन्वाइट किया। फुरकान ने आने का वादा किया, मगर सालार को उसका यकीन नहीं था। उन दोनों की फ़्लाइट कराची तक थी। फिर सालार को इस्लामाबाद की फ़्लाइट लेनी थी, जबकि फुरकान को लाहौर की। एयरपोर्ट पर फुरकान ने बड़ी गर्मजोशी के साथ उससे अलविदाई मुसाफा किया। अनीता की शादी 3 दिन बाद थी और सालार के पास इन 3 दिनों के लिए बहुत से काम थे। कुछ शादी की मसरूफियात और कुछ उसके अपने मसले। वो अगले दिन शाम को उस वक्त हैरान हुआ जब फुरकान ने उसे फ़ोन किया। 10-15 मिनट दोनों की गुफ्तगू होती रही। फ़ोन बंद करने से पहले सालार ने एक बार फिर उसे अनीता की शादी के बारे में याद दिलाया। ये कोई याद दिलाने वाली बात नहीं है, मुझे अच्छी तरह याद है। मैं वैसे भी इस वीकेंड पर इस्लामाबाद में ही हूँ। फुरकान ने जवाबन कहा, मुझे वहाँ अपने गाँव में अपना स्कूल देखने भी जाना है। उस बिल्डिंग में कुछ इजाफी तामीर हो रही है, उसी सिलसिले में। तो इस्लामाबाद में इस बार मेरा क़याम कुछ लंबा ही होगा। सालार ने उसकी बात को कुछ दिलचस्पी से सुना। गाँव, स्कूल, क्या मतलब? एक स्कूल चला रहा हूँ मैं वहाँ अपने गाँव में। फुरकान ने इस्लामाबाद के नवाही इलाकों में से एक नाम लिया, बल्कि कई सालों से। किस लिए? फुरकान को इसके सवाल ने हैरान किया। लोगों की मदद के लिए। और किस लिए? चैरिटी वर्क है। नहीं, चैरिटी वर्क नहीं है, ये मेरा फ़र्ज़ है। ये किसी पर कोई एहसान नहीं है।
فرقان نے بات کرتے کرتے موضوع بدل دیا۔ اسکول کے بارے میں مزید گفتگو نہیں ہوئی اور فون بند ہو گیا۔